आदाब नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। नाजरीन, आज की हमारी खास किस्त में हम बात करेंगे कि कैसे कारपोरेट कंपनियां सोशल मीडिया के ज़रिए जमहूरियत का गला घोटने का काम कर रही है। बीजेपी ने अब इस बात को यकीनी बनाया है कि मुल्क साल भर इंतखाबी बुखार में मुब्तला रहे। सोशल मीडिया के ज़रिए हर दूसरे दिन हैजानी मसाइल पैदा किए जाते हैं और एक बहस लोगों पर ज़बरदस्ती मुसल्लत की जाती है। यह हिजाब पहनने का मसला हो सकता है, मुसलमान ताजिरों को हिंदू इबादतगाहों के करीब दुकानें खोलना, या फिर 1990 में कश्मीरी हिंदुओं के इखराज पर बनने वाली फिल्म के ऊपर गुफ्तगू, या फिर लाउड स्पीकर हो सकता है। हिंदुस्तान में 2014 के आम इंतखाब की कवरेज के दौरान सुबह बिहार के समस्तीपुर कस्बा के एक सिनेमा हॉल के मैनेजर के दफ्तर में मौजूद चंद अफराद से जब इंतखाबी रुझान को जानने की कोशिश की गई तो एक मकामी सियासी कारकुन ने लुकमा देकर कहा कि इंतखाब दरअसल टेक्नोलॉजी और इंसानी एहसासात के दरमियान एक जंग है। उनका कहना था कि अगर नरेंद्र मोदी ये इंतखाबात वाज़ेह अक्सरियत से जीतते हैं तो हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया में इंतखाब लड़ने की नौयत ही बदल जाएगी। इन इंतखाब में जिस तरह दुनिया की तारीख में पहली बार मोदी और उनकी जमात भारतीय जनता पार्टी ने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल करके अफवाहों और आधे सच को फैलाकर अवाम के जहन साजी की है, उसकी कहीं नज़ीर नहीं मिलती। उसके बाद इसी तरीके को अमेरिका इंतखाब में डोनाल्ड ट्रंप ने और पाकिस्तान में मुस्लिम लीग और इमरान खान की तहरीक इंसाफ ने परवान चढ़ाया। समस्तीपुर के इस मकामी सियासी कारकुन ने साबित कर दिया कि जनूबी एशिया में बिहारियों से बढ़कर कोई सियासी नब्ज़ शनास नहीं है। सूबा के दिही इलाकों में घूमकर पता चला कि मोबाइल फ़ोन्स पर SMS और दीगर प्लेटफॉर्म की मदद से एक ऐसी मुहिम चल रही है जो सड़कों पर गाजे बाजे के बजाय बराह रास्त जहनों को मुतासिर कर रही थी। मगरबी सूबा गुजरात को एक ऐसे खित्ते के तौर पर पेश किया जा रहा था जैसे वहाँ दूध और शहद की नहरें बहती हो। बताया जाता था कि बक़िया हिंदुस्तान को बस कांग्रेस और उसके हवारियों ने पसमाइंदा कर रखा है। मुझे याद है कि इसी तरह की एक पैगाम में किसानों को बताया गया था कि गुजरात हुकूमत ने किसी इलाके में केले की फसल के लिए किसानों के लिए एक ऐसी साफ और शफाफ सड़कें बनाई हैं ताकि मंडियों में जाने वाले ट्रकों में उनके पके हुए केले पिचकने से बच जाए। बाद में मालूम हुआ कि इस इलाके में केले की फसल ही पैदा नहीं होती है और सड़कों पर दीगर दिही इलाकों की तरह ही गड्ढे खुदे हुए थे, मगर जब तक इसका पता चलता आवाम पर जादू चल चुका था। सोशल मीडिया के ज़रिए अफवाहें फैलाने और उनसे जहन साजी करने में बीजेपी ने तमाम मुखालिफिन को मात दे दी है। पहले इंतखाबी बुखार वोटिंग के दिन से कबल 1 या 2 माह तक रहता था, मगर बीजेपी ने अब इस बात को यकीनी बनाया है कि मुल्क साल भर इंतखाबी बुखार में मुब्तला रहे। सोशल मीडिया के ज़रिए हर दूसरे दिन हैजानी मसाइल पैदा किए जाते हैं और एक बहस लोगों पर ज़बरदस्ती मुसल्लत की जाती है। यह हिजाब पहनने का मसला हो सकता है, मुसलमान ताजिरों को हिंदू इबादतगाहों के करीब दुकानें खोलना, या फिर 1990 में कश्मीरी हिंदुओं के इखराज पर बनने वाली फिल्म के ऊपर गुफ्तगू या लाउड स्पीकर। बीजेपी के सोशल मीडिया रूम में काम करने वाले एक साबिक कारकुन का कहना है कि पार्टी के पास कम से कम 1 लाख व्हाट्सएप ग्रुप और 100 से ज़ायद फेसबुक सफ़हात है। पार्टी ने इस बात को यकीनी बनाया है कि तकरीबन हर भारतीय शहरी जिसके पास स्मार्टफोन है वो उसके किसी न किसी ग्रुप का मेंबर हो। उन ग्रुप्स के ज़रिए पैगामात और वीडियोस की तरसील करके फ़िरका वाराना प्रोपेगेंडा फैलाकर पोलराइजेशन की जाती है। हाल ही में कांग्रेस के सदर सोनिया गांधी को यह मसला पार्लियामेंट में उठाने पर मजबूर होना पड़ा। मिस गांधी ने इस मसले को उजागर करते हुए दलील दी कि फेसबुक और ट्विटर जैसी आलमी कंपनियां हिंदुस्तानी वोटर्स पर असरअंदाज होने की न सिर्फ कोशिश कर रही है बल्कि बीजेपी को एक हमवार मैदान भी फराहम करती है। उन्होंने ये भी कहा है कि इस तरह के प्लेटफॉर्म बाकी सियासी जमातों के साथ इम्तियाजी सलूक करती है। सिमरत सुरन जो कांग्रेस पार्टी के सोशल मीडिया सेल में काम करते थे, उनका कहना है कि हिंदुस्तान में बीजेपी ने और खुसूसन नरेंद्र मोदी ने
اس میڈیم کو پہلی بار انتخابی ہتھیار کے بطور استعمال کیا۔ مودی وزیر اعظم بننے سے پہلے ہی اس میڈیم کی اہمیت کو سمجھ چکے تھے۔ گجرات کے وزیر اعلیٰ کے طور پر انہوں نے اپنی ریاست میں ترقی کا تاثیر پیدا کرنے کے لیے سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کیا۔ وہ ایک منظم سوشل میڈیا ٹیم اور IT ڈپارٹمنٹ قائم کرنے والے پہلے شخص تھے، جبکہ دوسری پارٹیاں اس میڈیم کے بارے میں بے خبر تھیں۔ حال ہی میں ختم ہونے والے 5 صوبائی انتخاب میں فیس بک، ٹویٹر اور واٹس ایپ کے علاوہ BJP نے YouTube اور Instagram کی رسائی کا بھی فائدہ اٹھایا۔ جب تک کانگریس اور دیگر سیاسی پارٹیوں کو سوشل میڈیا کی رسائی کا احساس ہوا، تب تک تمام ممکنہ صفحات اور جگہ BJP کے کنٹرول میں چلی گئی تھی۔ سیرن، جو سوشل میڈیا پر مہم چلانے والے ایک ادارہ ریسرچ انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک الائنس اینڈ پلاننگ کے بانی بھی ہے، ان کا کہنا ہے کہ BJP سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو سارا سال چلاتی ہے۔ دوسری پارٹیاں الیکشن سے کچھ مہینوں پہلے ہی بیدار ہو جاتی ہے۔ اس دوڑ میں وہ کافی پیچھے رہ جاتی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پیج کو چلانے پر تقریباً ہر ماہ 75,000 روپے سے 1 لاکھ روپے تک خرچ ہوتے ہیں۔ اس طرح کے ہزاروں صفحات کو چلانے کے لیے ایک خطیر رقم درکار ہوتی ہے۔ یہ خرچہ حکمران جماعت ہی برداشت کر پاتی ہے۔ سیرن کا کہنا تھا کہ ایک ویڈیو یا صوتی پیغام کو BJP اپنے نیٹ ورک کی وجہ سے آخری صفحات تک 20 گھنٹے میں پہنچاتی ہے، جبکہ دیگر پارٹیوں کو اس طرح کی پیغام کی ترسیل کے لیے 72 گھنٹے درکار ہوتے ہیں۔ یعنی جب تک آپ ان کے ذریعے اٹھائے گئے کسی ایشو کے لیے جو ابھی مہم چلائی گئی ہے، تب تک انہوں نے دوسرا ایشو کھڑا کیا ہوتا ہے۔ حال ہی میں الجزیرہ نے اپنی ایک تفتیشی رپورٹ میں بتایا کہ کس طرح سوشل میڈیا پلیٹ فارم، خاص طور پر فیس بک، BJP کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق 22 ماہ تک فیس بک کے الگورتھم کے جائزہ لینے کے بعد پتہ چلا کہ پلیٹ فارم BJP کو رعایتی نرخوں پر اشتہارات چلانے دیتا ہے۔ رپورٹس کلیکٹیو کے ایک تحقیقی پروجیکٹ نے فروری 2019 اور نومبر 2020 کے درمیان فیس بک پر دیے گئے سیاسی اشتہارات کے ڈیٹا کا 53,670 تجزیہ کیا۔ اوسطاً فیس بک نے BJP، اس کے امیدواروں اور اس سے منسلک تنظیموں سے 41,844 روپے 1 ملین بار اشتہار دکھانے کے لیے وصول کیے، لیکن حزب اختلاف کی مرکزی جماعت کانگریس اس کے امیدواروں اور اس سے منسلک تنظیموں کو اتنی ہی تعداد کے لیے 53,776 روپے، تقریباً 29% زیادہ رقم ادا کرنی پڑی۔ ان نتائج سے ہندوستانی سپریم کورٹ کے اندیشوں کو توقیت ملتی ہے کہ فیس بک کی پالیسی اور الگورتھم انتخابی سیاست اور جمہوریت کے لیے خطرہ ہے۔ گزشتہ جولائی میں عدالت عظمیٰ نے کہا تھا کہ انتخابات اور ووٹنگ کے عمل، جو جمہوری حکومت کی بنیاد ہے، سوشل میڈیا کی ہیرا پھیری سے خطرے میں ہے۔ فیس بک اپنے صارفین کو نیوز فیڈ میں اشتہارات فراہم کرتا ہے جو سیاسی جماعتوں یا ان کے سروگیٹ مشتہرین کی طرف سے ادا کردہ پوسٹیں ہیں۔ روایتی پرنٹ یا براڈ کاسٹ میڈیا کے برعکس، جو پہلے سے طے شدہ نرخوں کی بنیاد پر مشتہرین سے چارج کرتے ہیں، فیس بک کا مالک میٹا فیس بک کی نیوز فیڈ کی ریئل ٹائم نیلامی اور اس کے دوسرے پلیٹ فارم پر جگہ کی بنیاد پر اشتہارات کے لیے مختلف قیمتیں وصول کرتا ہے۔ سال 2020 کے دہلی اسمبلی انتخابات کی مہم میں کانگریس اور اس کے امیدواروں نے فیس بک کو اوسطاً فی ملین ویوز پر 39,909 روپے، لیکن BJP نے صرف 35,596 روپے ادا کیے۔ عام آدمی پارٹی دہلی انتخابات کے فتح سے سب سے زیادہ 64,173 روپے فی ملین ویوز وصول کیے، جو کہ BJP کی ادائیگی سے 80% زیادہ ہے۔ ہندوستانی انتخابی قوانین امیدواروں کے انتخابی اخراجات پر ایک حد لگاتے ہیں تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ انتخابات برابری کی بنیاد پر لڑے جائیں، لیکن فیس بک BJP اور اس کے امیدواروں کو ہر 1 روپیہ خرچ کرنے پر دوسری پارٹیوں کے مقابلے میں زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی اجازت دیتی ہے۔ فیس بک نے 2019 کے پارلیمانی انتخابات سے عین قبل پر اقسی مہم چلانے والوں کے خلاف بہت بڑا کریک ڈاؤن کیا۔ اس وقت فیس بک نے کہا کہ اس نے 687 صفحات اور اکاؤنٹس کو ہٹا دیا جو کانگریس کے IT سیل سے منسلک تھے، جو پارٹی کو فروغ دیتے تھے لیکن اپنی شناخت چھپاتے تھے۔ اس کریک ڈاؤن کے دوران صرف 1 صفحہ اور 14 اکاؤنٹس کو ہٹا دیا گیا جو BJP کو فروغ دیتے تھے۔
اور پارٹی کے ساتھ اپنی شناخت اور وابستگی چھپاتے تھے۔ گزشتہ 10 سال کے عالمی حالات پر نظر ڈالی جائے، عرب اسپرنگ سے لے کر شام کی محاذ تک، مڈل ایسٹ کی ہر دم بدلتی صورتحال، امریکہ کا دوسرا صدارتی الیکشن اور بریگزٹ کے معاملات میں سوشل میڈیا کا اہم رول رہا ہے۔ یہ پلیٹ فارم جو دراصل ایک عوامی پلیٹ فارم کے بطور ابھرتا ہے، کارپوریٹ کمپنیاں اب اس کے ذریعے جمہوریت کا گلا گھونٹنے کا کام کر رہی ہے۔ یہ سچ ہے کہ سوشل میڈیا تک رسائی کی وجہ سے عوام خود ہی واقعات کا تجزیہ کرتی ہے، مگر جھوٹ، افواہوں اور آدھے سچ کی آمیزش سے تیار خبر سب قاتل ہوتی ہے۔ اس کا خامیازہ اس وقت ہندوستان کی طول و عرض میں اقلیتوں اور بی جے پی کے مخالفین کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ 2 سال قبل میونخ سیکورٹی کانفرنس میں بھی ماہرین نے واضح کیا تھا کہ سوشل میڈیا پر نفرت آمیز مواد، جھوٹی معلومات اور غلط خبریں جمہوریت اور انتخابی عمل کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ آج کی اس خاص قسط میں بس اتنا ہی۔ مجھے دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔